السلام علیکم، سیزلنگ ٹی وی میں خوش آمدید۔ ثانیہ شمشاد، جو کہ پاکستانی انڈسٹری کی انتہائی گلیمرس، ثانیہ شمشاد کی شادی 2 ویکس پہلے ہی ہوئی ہے۔ ثانیہ شمشاد کی شادی کی تصویریں جب سامنے آئیں تو ان کے ہسبینڈ کو دیکھنے کے بعد کافی لوگوں نے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا، کیونکہ ان کی رنگت گندمی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ جوڑے آسمانوں پر بنتے ہیں، جس انسان کے نصیب میں جو ہوتا ہے اسے وہی ملتا ہے۔ ثانیہ شمشاد نے اپنی شادی کے 2 ہفتے کے بعد اپنی نئی تصویریں سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی ہیں۔ مزید ویڈیوز اور سیلیبریٹی گوسپس کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کر سکتے ہیں اور سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔ جو ہوتا ہے اسے وہی ملتا ہے۔ ثانیہ شمشاد نے اپنی شادی کے 2 ہفتے کے بعد اپنی نئی تصویریں سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی ہیں۔ مزید ویڈیوز اور سیلیبریٹی گوسپس کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کر سکتے ہیں اور سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔